والسماء ذات البروج. हेलो मिथुन राशि। सो जान लेते ही हफ्ता कैसा होने वाला है आप लोग के लिए, क्या गाइडेंस और क्या मैसेजेस आ रहे हैं फॉर दिस वीक। ओके जेमिनी, सबसे पहला जो आप लोग के लिए कार्ड आया ना, दैट इज़ द पेज ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड्स आए हैं। सो हफ्ते की शुरुआत में काफ़ी ज़्यादा आप मोटिवेटेड रहेंगे, ऑप्टिमिस्टिक रहेंगे, एंड कहीं ना कहीं मुझे दिखता है कि मे बी आप लोग को एंजल फेदर्स दिख सकते हैं। एंजल फेदर्स का मतलब होता है कि मे बी कोई पंछी के आपको पंख दिख गए, फेदर्स दिख गए किसी भी रूप में, तो हम उसे जनरली एंजल फेदर्स कहते हैं इन स्पिरिचुअलिटी। तो इस प्रकार की आपको साइन दिखेंगे ताकि यूनिवर्स की जो कुदरत है या सपोर्ट है वो आपके ऊपर ब्लेसिंग्स बनाए हुए हैं, डिवाइन ब्लेसिंग्स आपके ऊपर हैं। साथ ही साथ जो भी आप काम करोगे उसमें रिकग्निशन रहेगा, काफ़ी पैशनेट आप रहेंगे, एंड पैसा कमाने के बारे में बहुत ज़्यादा सोचेंगे, न्यू न्यू आइडियाज़, न्यू अपॉर्चुनिटीज़, एंड उस प्रकार से आपको सक्सेस भी आएगी। और मे बी आप जो भी जॉब में हो, जो भी आप काम कर रहे हो, जो भी अपने लिए प्रिपेयर कर रहे हो, चाहे एज अ स्टूडेंट हो, वर्क में हो, जो भी हो, उसमें ना आप काफ़ी अच्छे से काम करोगे और उसमें आपको सक्सेस भी दिखेगी, आपके सारे टास्क कंप्लीट होंगे। ओके, नाउ जो मिडिल का जो कार्ड है ये 6 ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो ये बताता है कि आपकी लाइफ में अगर आप जितने भी लोग हैं जो लोन लेना चाहते हैं, कोई पेमेंट्स करना चाहते हैं, कोई पेमेंट्स क्लियर करना चाहते हैं, तो उसके अच्छे योग बनेंगे, वो जल्द से जल्द क्लियर होता हुआ दिखता है, तो वो लोन मिलता हुआ दिखता है। एंड समवेयर आई सी कि कोई सपोर्ट आती हुई दिख रही है। अगर फाइनेंशियल सपोर्ट आप देख रहे हैं तो वो सपोर्ट आती हुई आपको दिखेगी, कहीं ना कहीं से आपके फंड्स अरेंज होते हुए दिखते हैं आपके काम के लिए। तीसरा जो कार्ड आया है द वर्ल्ड का कार्ड है। अब ये बताता है आप लोगों के लिए कि अब जो मैं कह रही थी ना कि आपके कोई अगर टास्क पेंडिंग है तो वो ये हफ्ते में हो जाएंगे, और हफ्ते की शुरुआत में भी अच्छे योग हैं। तो डेफिनेटली इस हफ्ते आप लोग के कुछ बिग टास्क जो हैं वो कंप्लीट होते हुए मुझे दिख रहे हैं। एंड साथ ही साथ मेरे को ग्रोथ दिख रही है, सस्टेनेबल ग्रोथ दिख रही है, जॉब के योग है, बिजनेस सक्सेस के योग है। ऑल ओवर ये हफ्ते का ग्राफ आप लोग के लिए काफ़ी पॉजिटिव, हैप्पी और अच्छा रहने वाला है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है ना। उसी के साथ साथ देखो, बहुत से जितने भी मिथुन राशि वाले जो लोग अब्रॉड जाने का ट्राई कर रहे हैं, अब्रॉड में जॉब देख रहे हैं, वीज़ा वॉट एवर दे आर सीइंग, आप लोग को उस काम में भी बरकत मिलेगी। तो अब्रॉड रिलेटेड कामों में भी आप लोग के लिए सूटेबल रहेगा। एंड कुछ मिथुन राशि वाले ट्रैवल कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म प्लान्स बन सकते हैं, तो ये भी इस हफ्ते में देखा जाएगा। ऑल ओवर हारमनी, फोकस, करियर सक्सेस आप लोग के लिए बनी हुई दिख रही है इस हफ्ते में। तो ये प्रकार की कुछ एनर्जीज दिख रही है। देखो, मुझे किसी ना किसी रूप में जो लोग पैसे के लिए और कोशिश कर रहे हैं ना कि उनका पैसा बढ़े, चाहे जॉब देख रहे हो, चाहे जॉब के साथ में बिजनेस करना चाहते हो, कुछ भी, वो पैसे की बढ़ोतरी होती हुई दिख रही है। ठीक है, और देखो किसी भी चीज़ की शुरुआत ना पहले आइडिया से होती है, फिर उस पर एक्शन ले तो फिर उसके रिजल्ट आते हैं। तो आइडियाज़ के ऊपर काम करना इस हफ्ते बहुत ज़रूरी है। ओके, रेस्ट, हेल्थ वगैरह अच्छी रहेगी, नो नीड टू वरी। रिलेशनशिप्स में कोई न्यूट्रल दिख रहे हैं, एजुकेशन भी अच्छी दिखाई दे रही है, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है मिथुन राशि। ये ऑल ओवर वाइब्रेशंस हैं आप लोग के लिए फॉर दिस वीक। जितना हो सके अपने काम के ऊपर फोकस करें इस हफ्ते, ये आप लोग के लिए एडवाइस है। सो आई होप इससे आप कनेक्ट एंड रेजोनेट हो पाए हैं। एंड एक और एडवाइस है, हो सके ना तो नेचर से कनेक्ट करना है इस हफ्ते। आसमान को देखना, डेली 5 मिनट निकाल के ग्रीनरी देखो, आसमान देखो, आसपास देखो, डिजिटल डिटॉक्स करो, फ़ोन वगैरह को अपने से दूर रखो, शांत हो, नेचर से कनेक्ट करो, तो और भी आपको अच्छे आइडियाज़ आएंगे फॉर दिस वीक। सो थैंक यू सो मच। आई होप इस रीडिंग से आप कनेक्ट एंड रेजोनेट हो पाए हो। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना रीडिंग कैसी लगी है। तारा है जेमिनाई, यानी कि बुर्ज जौज़ा, जिनके पास अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम जो है वो शुरू होता है इंग्लिश में किंग वाला के और क्वीन वाला क्यू से, अगर आपका नाम शुरू होता है, कैस हो गया, कबीर हो गया, तो आप बिल्कुल इस सितारे को सुन सकते हैं, आप इसे अपने लिए गाइडलाइन बिल्कुल ले सकते हैं। तो जी, सबसे पहले हम आपको डेट्स नोट करवा दें। जेमिनाइज, तारीखें शुरू होती हैं हमारे इस हफ्ते की जो है 16 ऑफ दिसंबर से, और 22 ऑफ दिसंबर पे ये ख़त्म हो रही हैं।
تو شروع کرتے ہیں جی، کہاں پہ کیا بلیسنگ ہے، کیا میسیج ہے جیمنائز. اللہ کا شکر ہے کہ آپ لوگ بھی 16 دسمبر سے 22 دسمبر تک سیف ہیں. اللہ کرے کہیں سے کوئی فائنینشیل بینیفٹ بھی ملنے کی امید ہے. خدا کرے کہ کسی کام سے، چاہے دفتر ہے، کوئی آپ کی بزنس کا ٹرپ ہے، اس کے ریزلٹس بڑے پازیٹیو ملتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یا کسی بھی پرپس سے اگر آپ کو سفر اختیار کرنا پڑتا ہے تو اس کے نتائج اللہ کے فضل سے بہتر ہیں. 21 22 بھی آپ کے ہوم لینڈ میں دو بہتر تاریخیں ہیں، شکر ہے اللہ تعالیٰ کا. اس کے بعد جو جی یہاں پہ میں دیکھ رہی ہوں کہ یہاں پہ آپ کو گائیڈ کرنا ضروری ہے کہ ایک ستارہ یہاں پہ قدم رکھتا ہے آلموسٹ 5 نومبر کو، اور 7 دسمبر سے یہ ریٹروگیشن کے اندر چلا جاتا ہے، جس کی وجہ سے میں ہر باری آپ لوگوں کو یہ وارننگ دیتی رہی جیمنائز. رشتہ داریاں، سسرال، آپ کے بہن بھائی، آپ کے سبلنگس جو ہوتے ہیں، آپ نے کسی سے بھی آرگومنٹ، بحث مباحثہ، تکرار نہیں کرنی. اگر آپ کو ایک شہر سے دوسرے شہر زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے، ڈومیسٹک ٹریولنگ زیادہ، تو اپنا صدقہ ضرور دیجیے وائل ٹریولنگ. تو وہاں پہ ہم آپ کو یہ بار بار یہاں پہ کہتے رہے ہیں. اب یہ ابھی بھی یہاں پہ وارننگ آن ہے، لیکن اس ہفتے بھی اگر کوئی ٹریول کرنا پڑتا ہے تو بالکل آپ صدقہ دے کے سفر کی بسم اللہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے ہفتہ باقی پوزیشن اللہ کے حکم سے ٹھیک ہے. پھر جو اس وقت ستارہ جو ہے جیمنائز، اب آپ کو میں جب یہ 26 مئی کو ستارہ جب یہاں آیا تھا نا، تو میں کہتی تھی میرے جیمنائز کا کانفیڈنس واپس کرے گا. ان کے نئے اگر وہ آپ کو اگر پارٹنرشپ کے اتحادی چاہیے تو قسمت دے گی، لائف پارٹنر چاہیے تو قسمت اس وقت رستے آسان کرے گی. تو اللہ کرے کہ یہ آپ کے ساتھ ہونا چاہیے تھا. لیکن ابھی میں بتاتی ہوں. پھر ایک ستارہ پازیٹیو یہاں پہ آیا 23 نومبر کو. دین ایک نے 3 نومبر سے آلریڈی یہاں پہ ستارہ آ چکا تھا. اب ہوا یہ کہ دو ستاروں نے اس میں آپ کے ریلیشن شپ ہاؤس میں جیمنائز الٹے چلنے شروع ہو گئے. ایک الٹا چلنا شروع ہوا 10 اکتوبر کے بعد سے، دوسرا جو ہے 26 نومبر کے بعد سے. تو یہ ایک ڈبل ڈوز ہو گئی تھی ان کے الٹا چلنے کی. تو اللہ نہ کرے اس سارے عرصے میں، کیونکہ ان دونوں میں سے ایک نے تو سرنڈر کر دیا ہے، اس کے سرنڈر کرنے کی تاریخ ہے 16 نومبر، یعنی ابھی دسمبر، یہ بھی جو پچھلا دن ہی گزرا ہے جس سے ہم ہاروسکوپ شروع کر رہے ہیں. یہاں سے سیدھا ہو گئے. تو میرا خیال ہے کہ اب تھوڑا بوجھ کم ہو جائے گا اور کچھ آپ کو بھی آسانی ہو جائے گی اپنے ریلیشن شپ کو ہینڈل کرنے کے لیے. تو یہاں پہ ستارہ اب جو ہے وہ پہلے وہ جو ڈبل ڈوز ہو رہی تھی نا خرابی کرنے کی، اب اس میں یہ کہ اتنا پریشر نہیں رہے گا، اور ستارہ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ سنگل ہو گیا ہے اور اتنا پریشر بلڈ اپ نہیں کرے گا آپ پہ. تو اللہ کرے ریلیشن شپ میں آسانی ہو. وہ جو کانفیڈنس ہے اس کی کوشش کیجئے. یہ وقت اگر کوئی انسیکیورٹی پاپ اپ بھی کرے گا تو مجھے امید ہے کہ یہ اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکے گا جیمنائز، کیونکہ وہاں پہ اور بھی جو دو ستارے ہیں وہ آپ کے اچھے کانفیڈنس کے کم بیک کے لیے جو ہے وہ پازیٹیولی کوشش میں لگے ہوئے ہیں. اس کے بعد ایک ستارہ یہاں پہ آیا 8 دسمبر کو. ٹھیک ہو گیا جی. 8 دسمبر کو جو آیا تھا یہ میرے جیمنائز اسٹوڈنٹس کو فیور کر رہا تھا. ہمارے وہ جیمنائز جو پیپر ورک سے ریلیٹڈ کوئی کام کرنا چاہتے تھے ان کو اس کی سپورٹ مل سکتی تھی اور مل سکتی ہے. انٹرنیشنل ٹریولنگ میں ستارہ سپورٹیو ہے. اگر آپ کہیں انٹرنیشنل ٹریول کرنا چاہتے ہیں تو بھی ستارے کی جو سپورٹ ہے وہ وہاں پہ آپ کے ساتھ ہے.
پھر میں یہاں دیکھ رہی ہوں کہ کاروبار میں اب ستارہ اللہ کا شکر ہے اس میں کمفرٹیبل ہوا ہے ایک سٹار جو ہے، اور آپ کے کاروبار جو پہلے ایک چلنے میں بھی ذرا وہ کر رہا تھا نا ہچکچاہٹ، تو الحمدللہ بائی دی 16 نومبر جو ابھی سے گئی ہے ایک مہینہ پہلے، وہاں سے کچھ جو ہے آپ کے کیریئر کے معاملات بہتر ہونے شروع ہو چکے ہوں گے. تو ایٹ لیسٹ اب آپ کو چیزیں چلتی ہوئی جو میرے جیمنائز کو نظر ضرور آ رہی ہوں گی. میں اللہ کے حکم سے کہہ سکتی ہوں کہ یہ والے جو چیزیں ہیں ستارے ہیں یہ آپ کے کیریئر کو کمفرٹیبل کریں گے. وارننگ زون میرے اس وقت ایک ہی ہے، دوستیوں کو سمجھ کے چلانا ہے. میرا بھی بلیو ہے، اور مطلب میرا تو خیر بلیو کیا ہے، جب حضرت علی جیسے دانا انسان فرما گیا کہ دوست ایک نعمت ہوتے ہیں، تو دوستیوں کو اگر آزمائش میں نہیں ڈالنا تو سمجھ کے چلائیے. بچوں کے معاملات میں غفلت آپ لوگ نہیں کر سکتے، وہاں پہ آپ کی توجہ کی خاص الخاص ضرورت ہے اپنے بچوں کے معاملات کو لے کے. اس کے علاوہ دوستیاں، اور اگر دنیاوی ڈیزائرز میں بھی تھوڑے سے اف اور بٹ آ رہے ہیں تو آپ نے کوشش نہیں چھوڑنی ہے. اگر کوئی بڑا مقصد ہے، آلموسٹ 3 to 4 months کے بعد، نہیں 3 months کے بعد آپ اپنا ٹارگٹ اچیو کر لو گے. یعنی مارچ کا اینڈ اللہ نے چاہا تو آپ کے لیے مبارک ثابت ہوگا. تو پلیز آپ لوگوں نے گیو اپ نہیں کرنا. جیمنائز تو گیو اپ کرنا ویسے بھی آپ کی ڈکشنری کے اندر نہیں ہے، تو میرا خیال ہے کہ آپ لوگ مجھے بالکل مایوس نہیں کرو گے، کیونکہ گیو اپ کرنا جو ہے وہ میرے جیمنائز کے مزاج میں بالکل بھی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے ہاں یہ بس ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ ایک شہر سے دوسرے شہر میں صدقہ کرتے ہوئے سفر کرتے ہوئے آپ نے صدقہ ضرور دینا ہے. یہ صرف آپ لوگوں نے ذرا یہاں پہ اپنا یاد رکھیے گا. اس کے بعد ہم چلتے ہیں جی، ہمارا اگلا ستارہ آ گیا کینسر، یعنی کہ برج سرطان. تو یہ جو ہے